شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ہر قسم کی حمد و ثنا، بڑائی، بزرگی، عز و شان، جل و جلال اللہ وحدہ لا شریک لہ کے لیے لائق و زیبا ہے. ہم اسی کی تعریف بیان کرتے ہیں، اسی کی حمد بسے ہیں جو ساری کائنات کا اکیلا خالق، مالک، رازق، رب اور معبود حقیقی ہے. درود و سلام ہو تمام انبیاء اکرام علیہم السلام پر، اور خصوصاً آخری نبی محمد ابن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، جنہوں نے اللہ کے دین کو اللہ کے بندوں تک پوری امانت کے ساتھ پہنچایا. اس مختصر سے حمد و ثنا کے بعد برادران اسلام، ہم میں کا ہر ایک شخص یہ اچھی طرح جانتا ہے کہ ہم جس مہینے سے گزر رہے ہیں، یہ رمضان المبارک کا مہینہ ہے اور اس کی آخری راتیں ہیں، اس کے آخری ایام ہیں، اس کی آخری ساعتیں ہیں، آخری گھڑیاں ہیں جو بہت ہی قریب ہم سے جدا ہونا چاہتی ہیں. دو تین دن بڑی مشکل سے ہم کو اس کی اگر حاصل ہوں گے تو دو تین دن حاصل ہوں گے. جو کچھ کرنا ہے ہم کو انہی دنوں میں کرنا ہے. اور یاد رکھیے، جیسا کہ بتایا گیا حدیث ہے، انما الاعمال بالخواتیم، اعمال کا دار و مدار انسان کے اپنے آخری اعمال سے ہوتا ہے. آدمی زندگی بھر کیا کرتا ہے وہ اپنی جگہ ہے، اس کا اپنا حساب و کتاب ہے، لیکن اللہ رب العالمین اعمال کے عمر کے آخری وقت، کسی بھی مناسبت میں آخری وقت جو توفیق دیتا ہے وہ بہت بڑی چیز، اللہ کا بہت بڑا فضل ہوتا ہے. تو رمضان کے آخری ایام میں، آخری راتوں میں، آخری ساعتوں میں، آخری گھڑیوں میں جس بندے کو توفیق مل گئی کہ وہ اللہ کی خوشنودی حاصل کر سکا، اللہ کی رضا حاصل کر سکا، وہ بڑا ہی خوش نصیب، نیک اور سعادت مند انسان ہے جس کو یہ توفیق مل جائے کہ آدمی آخری مرحلے میں بھی کوشش کر کے اللہ کی جو ہے رضا، اللہ کی خوشنودی حاصل کر لیتا ہے. اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ آدمی
शुरू से आखिर तक जो है शुरू से इबादतें करते रहता है, लेकिन आखिर में चलकर जो थक जाता है, उकताहट का शिकार हो जाता है, सुस्ती और काहली में चला जाता है, होता यह है कि आखिरी वक्त में जो है अल्लाह की तौफीक से, अल्लाह की रिजा और खुशनुदी से दूर हो जाता है। कोशिश करें कि हम आखिरी मरहले तक, इस महीने की आखिरी घड़ी तक कैसे भी कोशिश करके अपने रब को राजी कर लेंगे, अपने माबूद को, अपने खालिक को राजी कर लेंगे, हम पाक हो जाएंगे, गुनाहों से धुल जाएंगे, तौबा तिल्ला कर लेंगे, रुजू इल्लाह हो जाएंगे। और रुजू इल्लाह होना, तौबा करना, ये अल्लाह को बहुत ज्यादा पसंद है, अल्लाह ताला ऐसे बंदों से मोहब्बत करने लगता है जो सिर्फ इबादत नहीं करते हैं, जिनके पास गुनाह गुनाह कुछ नहीं है, वो तो फरिश्ते हैं। इंसान बंदा ही ऐसा है, बशर ऐसा है कि अल्लाह ताला उसको जो है फितरी तौर पर ऐसा पैदा किया है कि उससे गुनाह सरजद होता ही है। अगर कोई मासूम है तो सिर्फ अंबिया इकराम की जमात मासूम हो सकती है, वरना सारे इंसान कहीं ना कहीं कोई ना कोई उनसे चूक, कोताही, लापरवाही, गफलत का शिकार होते हैं। ये इंसान की फितरत है, अल्लाह ने इंसान को इसे बनाया, लेकिन इसके साथ अल्लाह ने इंसान को यह मौका भी दिया कि वो अपने गुनाहों को धुल ले, तौबा कर ले, इनाबत इल्लाह अल्लाह की तरफ रुजू हो, अनीबू इल्लाह वअस्लिमु लहु मिन क़ब्ल अय्यामिल अज़ाब, अज़ाब आने से पहले, मौत आने से पहले अल्लाह की तरफ आ जाओ, अपने आप को सरेंडर कर दो अल्लाह के लिए, अनीबू इल्लाह अल्लाह की तरफ आओ, वअस्लिमु लहु झुका दो अपने आप को अल्लाह के सामने, ये मौका अल्लाह कराने का, बिन क़ब्ल अय्यामिल अज़ाब, हम इसलिए कि तुम्हारे पास जो है अजाब आए। बिरादरान इस्लाम, दर्जे के रमजान का अक्सर हिस्सा हमसे निकल गया, लेकिन अहम तरीन हिस्सा बाकी है। हम इस हिस्से को भी जाने नहीं देंगे, इससे भरपूर फायदा उठाएंगे, इसका इस्तेमाल करेंगे, इसको पूरा यूटिलाइज करेंगे। इसके लिए अपनी पाकी करने के लिए, अपने अंदर तकवा और परहेजगारी लाने के लिए, जिस मकसद के लिए अल्लाह ने सारे महीने के रोजों को फर्ज किया था, 30 दिन के रोजे फर्ज किया था, सारे महीने के रोजों को अल्लाह ने फर्ज कर दिया, सिर्फ इस वजह से ताकि तुम अल्लाह के बरगुजीदा बंदे बन जाओ, डरने वाले बंदे बन जाओ, तकवा और परहेजगारी तुम्हारे अंदर आ जाए, तुम्हारे अंदर जो है ईमान भर जाए, तुम्हारे अंदर जो है इस्लाम आ जाए। इस मकसद के लिए अल्लाह ने जो है रोजे रखवाया था, ताकि तुम पाक हो जाओ, तक्वा और परहेज़गारी तुम्हारे अंदर आ जाए। इस मकसद के लिए अल्लाह ने रोजे रखवाए थे। ये मकसद हासिल करना कि पूरे रमजान का जो है मकसद है जिसको हमें हासिल करना चाहिए था, लेकिन अभी ये मत समझिए मायूस होने की जरूरत नहीं। जिनसे जो कुछ कोताही हो गई, जिनसे जितना वक्त निकल गया, उन्हें भी मायूस होने की जरूरत नहीं है। उनके हाथ में गर्जे के अक्सर रमजान नहीं है, लेकिन अहम तरीन रमजान उनके पास है, आखिरी घड़ियां उसके पास है। ये बड़ी मुबारक रातें हैं, बड़े मुबारक दिन है जिससे हम गुजर रहे हैं। इसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने लैलतुल क़द्र को रखा है, जिसने इसको पा लिया उसने 80 साल से ज़ायद जो है इबादत करने का सवाब पा लिया। من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, जिसने लैलतुल क़द्र में क़याम कर लिया, अल्लाह को जो है राजी कर लिया, ईमान और सवाब की नीयत से उसने इबादत की, समझो कि वो उसके सारे गुनाह अल्लाह ने माफ कर दिए, सारे गुनाह अल्लाह ने माफ। कैसी माफी अल्लाह के पास होती है? माफी अल्लाह के पास कैसी होती है? अल्लाह ताला जो है ऐलान करता है, ऐलान करने के लिए कह दिया, قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَّحْمَةِ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ। आए मेरे बंदो, या इबाद, आप कह दीजिए प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के बंदों से, मुसलमानों से, इंसानों से कह दीजिए, قُلْ يَا عِبَادِي, ऐ मेरे बंदो, ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह, तुम अल्लाह की रहमत से कभी मायूस नहीं होना, अल्लाह से उम्मीद बनाए रखना आखिरी लम्हे तक। ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह,
اللہ کی رحمت سے میں ایسا ہو گیا, میں روزے نہیں رکھا, میں جو ہے چوک کر دیا, میں قیام اللیل نہیں کیا, میں تلاوت نہیں کی, میں نے ذکر نہیں کیا, میں نے صدقہ وغیرہ نہیں کیا, کیا بھی میری جھولی میں کچھ بھی نیکیاں نہیں ہے, خالی جھولی ہے میرے پاس, کوئی بوجھا نہیں ہے آخرت کے لیے میرے پاس, کس سے راضی کروں اللہ کو, کیا وہ لے کر جاؤں, کیا سامنا کروں اللہ کا میں, جو اللہ نے مجھے صحت دیا, عافیت دیا, مال دیا, اولاد دیا, وقت دیا, سب جوانی دی, سب کچھ دیا, لیکن میں کچھ نہیں کیا اللہ تعالیٰ کے لیے, یہ خیال ڈالے گا شیطان تمہارے دل میں, آئے گی بات ہر انسان کے دل میں جس کے دل میں احساس ہوتا ہے, تو آپ کو مایوس ہونے کی ضرورت ہے. اللہ کہتا ہے یا عبادی قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم, جنہوں نے اپنے نفسوں پر جو زیادتیاں کی ہیں, جیسا کرنا چاہیے تھا عبادت سے نہیں کی, زیادتیاں کی, ظلم کیا اپنے نفسوں پر, ان سے کہہ دو لا تقنطوا من رحمت اللہ, اللہ کی رحمت سے مایوس ہونے کی ضرورت نہیں, آپ کو اللہ سے ہمیشہ اچھی امید رکھنا چاہیے, اللہ سے رحمت کی امید رکھنا چاہیے, مغفرت کی امید رکھنا چاہیے, اچھے معاملے کی امید رکھنا چاہیے, جیسا آپ اللہ سے امید رکھیں گے ویسے اللہ تعالیٰ مثلا پیسے فرمائے, تمہیں جو ہے نا امید ہونے کی ضرورت ہے. لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا, اور بے شک اللہ العالمین, انہوں نے کہا پوری تاکید کے ساتھ کہا, کہہ دو کہ بے شک اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ تمہارا رب کیا کرے گا, تمہارے سارے گناہ معاف کر دے گا, ان اللہ یغفر الذنوب جميعا, بے شک وہ بہت معاف کرنے والا ہے, بہت جو ہے مغفرت کرنے والا ہے, رحم کرنے والا ہے بندوں پر. راتان اسلام یہ آیت کس کے لیے, یہ آیت ہمارے لیے ہے, ہمیں نا امید ہونے کی ضرورت نہیں, آپ کے پاس یہ گھنٹہ ہے رمضان کا, ایک رات ہے, ایک روزہ ہے, دو روزے ہیں, آپ کو جو ہے آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں, آپ کے سامنے وہ واقعہ ہے جس کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کیا, جو بنو اسرائیل کی قوم کا واقعہ تھا, جس نے نبوت پر 99 قتل کیے, بلکہ 100 قتل بھی کر دیا اس نے, بیچا, ظلم کیا, قتل کر دیا اس نے لوگوں کو, قتل کرتا رہا, قتل کرتا رہا, ظلم کرتا رہا, 100 قتل پورے ہو گئے, لیکن جب اس کے دل میں یہ بات آئی کہ میں اللہ سے معافی مانگوں گا, اللہ سے میں جو ہے رجوع ہو جاؤں گا, اس نے توبہ کے لیے راستہ نکل گیا اور وہ اس راستے میں ہی مر گیا. اللہ رب العالمین نے اس کے ساتھ کیا معاملہ کیا, رحم کا معاملہ کیا, اس کے گناہوں کو اللہ نے معاف کر دیا, کیوں؟ اس لیے کہ اس نے نیت صحیح کر لی اور رجوع ہو گیا, اور جا کے کوئی اور عمل نہیں کیا, بڑے بڑے حج اور زکات کے کام نہیں ادا کیے, بڑے بڑے جو ہے اس نے صدقہ و خیرات نہیں کیے, بہت بڑا جو ہے جہاد نہیں کیا, بس توبہ کی نیت کر کے وہ نکل گیا کہ میں جس مسجد میں میں نے ظلم کیا ہوا نہیں رہوں گا, میں جو نکل جاؤں گا جب تک کہ اللہ تعالیٰ جو مجھے معاف نہ کر دے, وہ معافی کی تلاش میں نکل گیا, اللہ تعالیٰ راستے میں اس کو موت آ گئی, مر گیا, اللہ تعالیٰ نے اس کو جو ہے سارے گناہ معاف کر دیا. یہ واقعہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کیا ہے, اس کتاب میں موجود ہے. یہ سب باتیں کس لیے, ہم لوگوں کے لیے ہے کہ ہم سمجھے کہ ہمارے پاس جو ہے اللہ کی رحمت ابھی بھی ہے, شرط یہ ہے کہ ہم رجوع ہو جائے اللہ کی طرف, انیبو الی اللہ واسلموا لہ, اللہ کی طرف لوٹ کر آ جاؤ, اور جو ہے اپنے آپ کو پیش کر دو اللہ کے سامنے, سبمٹ کر دو, سرنڈر کر دو اللہ کے سامنے, کہ اللہ جو کچھ ہوا ہو گیا, لیکن جو ہے تیری رحمت سے میں مایوس نہیں ہوں, توبہ کرو, سچی توبہ کرو, استغفار کرو, اور اللہ تعالیٰ کو منانے کی کوشش کرو. ابھی آپ کے پاس 2-3 دن باقی ہے, ابھی وقت باقی ہے آپ کے ہاتھ میں, آج سے وقت نہیں گیا ہے, کرنے کی ضرورت ہے ہم کو. اور یہ کچھ لوگوں کا یہ طریقہ ہمارے پاس چلا آیا ہے کہ جو ہے جب 27ویں رات ہو جاتی ہے عام طور سے, تو لوگ سمجھتے ہیں جو ہے کہ یہ مساجد کو قرآن کو ختم کر دیا جاتا ہے, تلاوت اس کی مطلب قرآن مجید پورا پڑھ لیا گیا ہوتا ہے, تو وہ دوسرے دن سے آتے ہی نماز نہ تراویح پڑھتے ہیں, بس لوگ تو روزے بھی چھوڑ دیتے ہیں, پوری تیاری عید کی تیاری میں لگ جاتے ہیں, پورا وقت عید میں ضائع کرنے کے لیے, عید کی تیاری میں ضائع کرنے کے لیے. آپ کو معلوم ہے عید کس کے لیے ہے؟ لیس العید لمن لبس الجدید وانما العید لمن خاف الوعید. عید اس شخص کی نہیں ہے جس نے نئے کپڑے پہن لیے, نئے کپڑے پہن لیے اس کے لیے عید نہیں ہے. انما العید لمن خاف الوعید, عید تو اس شخص کی ہے, حقیقی معنوں میں خوشی اس کو حاصل ہوگی جس نے اللہ کے ڈرانے کو, اللہ کی دھمکیوں کو, اللہ کے عذاب کو ڈر کر جو ہے عبادت کی, اس کی عید ہے. کپڑے پہننے سے عید نہیں ہو جاتی. لیس العید لمن خاف الوعید لمن لبس الجدید,
وانما العيد لمن خاف الوعيد السعيد من عمل لما بعد الموت نیک وقت انسان تو وہ ہے جو آخرت کا خیال کر کے اس نے دنیا میں عمل کیا وہ نیک برادران اسلام ہم جس آخری حصے سے رمضان میں گزر رہے ہیں یہ بڑا ہی اہم ترین حصہ ہے اس کو اس کی ہر گھڑی آپ کے لیے جو ہے ایک بہت اچھا گوہا رکھتی ہے اپنے اندر آپ اس کو ضائع مت کیجیے اس کو یوٹیلائز کیجیے اس کو جو ہے آپ عبادت میں لگائیے توبہ استغفار میں لگائیے اللہ رب العالمین جو ہے توبہ استغفار کرنے والوں کو بہت پسند کرتا ہے چاہے آپ سے کچھ بھی ہو گیا ہو ڈرنے کی ضرورت نہیں اللہ سے امید بنائے رکھیے اللہ تعالیٰ سارے گناہوں کو آپ کے معاف کرے گا اللہ نے کہا نوح علیہ السلام کی زبان سے کہے ہوا ہے فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَأَنْهَارًا کہ اے لوگو تم لوگ اللہ سے مانگو اللہ سے مغفرت چاہو یہ رب تمہارا کیسا ہے وہ جو ہے بارشوں کو نازل کرنے والا ہے تمہیں اولاد اور اموال دینے والا ہے مال اور دولت دینے والا ہے تمہارے لیے جنت دینے والا ہے اس کے لیے آپ استغفار کرنے کی لگے تم مغفرت کی دعا کرتے رہو اللہ سے جو ہے استغفار کرتے رہو اس کی تلقین کی اللہ رب العالمین نے تو ہمیں اب آخری وقت میں راتوں میں جاگنا چاہیے راتوں میں جو ہے توبہ استغفار کرنا چاہیے بچوں کو جگانا چاہیے عورتوں کو جگانا چاہیے سارے رشتے داروں کو جگانا چاہیے سارے لوگوں کو نصیحت کرنا چاہیے کہ ہمارا یہ وقت جو ہمارے پاس مختصر سے لمحات کی شکل میں باقی ہے مختصر سے وقت کی شکل میں باقی ہے وہ ہم سے جو ہے ایسے ہی نہ چلا جائے یہاں ہم جو ہے پوری محنت کے ساتھ جو ہے اللہ کو راضی کرنے کے لیے لگ جائیں آپ جانتے ہیں اللہ کی رحمت کیسی ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا ثم اورثنا الذين اورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات باذن الله ذلک هو الفضل الكبير اللہ نے کہا جو ہے ہم نے اس کتاب کو یعنی قرآن شریف کو ایسے امت کے حوالے کیا ہے جس کو ہم نے چن لیا تھا اصطفینا من عبادنا لیکن وہ لوگ کتاب حاصل کرنے کے بعد وہ لوگ تقسیم ہو گئے تین کیٹیگریز میں تقسیم ہو گئے ایک کیٹیگری کیسی ہے اس میں کافر منہم ظالم لنفسی یہ ایسی جماعت ہے جو ظالم ہے اس نے اللہ کے حقوق ادا نہیں کیا جس نے جو ہے ایمان و اسلام پر زندگی نہیں گزاری کوتا ہی رہی ان کے اندر غفلت کی شکار رہے کمزور رہے گناہگار رہے سب کچھ رہا ظالم ہے فمنہم ظالم لنفسی ومنہم مقتصد اور اسی انسانوں کی جماعت میں یہی مسلمانوں کی امت میں کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو درمیانی قسم کے ہیں نہ ان کے پاس بہت بڑی بڑی نیکیاں ہیں نہ ان کے پاس بڑے بڑے گناہ ہیں درمیانی زندگی اللہ کے واجب کردہ فرائض کو انجام دے رہے ہیں کچھ صدقہ و خیرات کر رہے ہیں جو ان سے بن پڑا وہ کام کر رہے ہیں اللہ کو راضی کرنے کے لیے مختصر سے اعمال ان کے پاس ہیں یہ ایک جماعت ان کے اندر ہے پھر کہا وَمِنْهُمْ سَابِقٌ بِالْخَيْرَاتِ بِإِذْنِ اللَّهِ اور ان میں ایک ایسی جماعت بھی ہے جو اللہ کے حکم سے اچھے کاموں میں سبقت لے جا رہی ہے وہ آگے جا رہے ہیں بہت زیادہ صدقہ و خیرات کر رہے ہیں بہت زیادہ عبادتیں کر رہے ہیں تلاوت کر رہے ہیں ذکر و اذکار کر رہے ہیں ہر وہ کام کر رہے ہیں جس کو اللہ تعالیٰ نے کرنے کا حکم دیا ہے حصہ بڑھ چڑھ کے اس کو لگا رہے ہیں لے رہے ہیں مال لگا رہے ہیں جان لگا رہے ہیں محنت لگا رہے ہیں سب کچھ لگا رہے ہیں اس میں ایسے لوگ بھی اس امت میں پائے جاتے ہیں اللہ نے کہا وَمِنْهُمْ سَابِقٌ بِالْخَيْرَاتِ بِإِذْنِ اللَّهِ اللہ کے حکم سے ایسے لوگ بھی اس میں تین قسم کے لوگ ایک ظالم قسم کے لوگ جو پوری طریقے سے جو ہے ظلم کرتے ہیں اپنے آپ پر جو دوسرے وہ لوگ جو نیکیاں اور جو ہے جتنا آپ سے بن بن پڑا اتنا جو ہے اوسط درجے کے لوگ ایوریج قسم کے لوگ ہیں اس پہ پھر کہا کچھ ایسے لوگ ہیں جو میرٹ بیس پر جاتے ہیں جو بالکل جو ہے چنندہ لوگ ہیں جو اپنا پورا مال اپنا جان اپنا وقت سب کچھ اللہ کے راہ میں خرچ کرنے کے لیے تیار ہے ایسے لوگ اسے پائے جاتے ہیں کیا کہا اللہ تعالیٰ تینوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ کا اول فضل الکبیر یہ بہت بڑا اللہ کا فضل ہے جس کو نیکی کے راستے میں سبقت لے جانے کا جو ہے کی توفیق مل جائے پھر کہا جنات عدن یدخلونہا بھئی یہ تو مسلمان امت ہے جس میں ظالم بھی ہیں جس میں درمیان بھی ہیں جن میں سابق بالخیرات بھی ہیں بہت زیادہ نیکیاں کرنے والے بھی یہ سو جنت میں جانے والے ہیں کیسا ہے رب کہہ رہا ہے یہ ظلم ہے یہ ظالم بھی ہیں اس میں مقتصد بھی درمیانی لوگ بھی ہیں اس میں آگے جانے والے لوگ بھی ہیں
कहां से वो जन्नत में जाने वाले हैं? जन्नत अदन यदखुलूनहा يحلون فيها من أساور من ذهب ولبلغة ولباسهم فيها حرير. कहा कि लोग ऐसी जन्नत में जाने वाले हैं जहां उनको जेवरात बनाए जाएंगे, किसके? सोने के और जो है मोतियों के जेवरात नहीं बनाए जाएंगे, और उनका लिबास वहां पर रेशमी लिबास होगा. جنات أدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون من ذهب ولبلغ ولباسهم فيها حرير. الحمد لله وقالوا الحمد لله الذي اذهب عنا الحزن. तो सारे दाखिल होने के बाद जन्नत में परेशान, जो आदमी बहुत कुछ कर रहा था वो भी है, जो आदमी कुछ नहीं कर रहा था वो भी है, जो आदमी दरमियान किस्म का वो भी है जन्नत में. ये कैसी रहमत है अल्लाह की, सिर्फ आपकी तौबा की वजह से, सिर्फ आपकी इस्तिगफार की वजह से. जो आपने किया, आपने बड़े बड़े तीर नहीं मारे, आपने बड़े बड़े जो है जिहाद नहीं किए, आपने बड़े बड़े जो है रोजे नहीं पेश किए, आपने सफा और खैरात और हज नहीं पेश किए, आपने तौबा कर लिया, आपको तौबा नसीब हो गई, आप इस्तिगफार नसीब हो गया, रो लिए, आंख से आंसू बहा लिए, गिड़ गिराए, अल्लाह के दरबार में जो है आपकी तौबा कबूल हो गई. अब वहां जन्नत में जा रहे हैं, वहां कोई नेकियां बड़ी बड़ी नहीं है, लेकिन आप देख रहे हैं आपके साथ वो लोग भी हैं जिन जो लोग दुनिया में बहुत बड़ी बड़ी नेकियां करते थे, जिन्होंने सारी जिंदगी अल्लाह को राजी करने में लगा दी, उनके साथ आपका शुमार भी है. कैसी रहमत है अल्लाह ताला, सिर्फ तौबा की वजह से. जन्नत अदन यदखुलूनहा यहल्लून फीहा मिन असाबिर मिन ذهب ولبلغ ولباسهم فيها حرير وقالوا الحمد لله الذي اذهب عنا الحزن ان ربنا لرؤوف لغفور شكور. कहा कि जो है ये लोग तुमने दाखिल होकर अल्लाह की तारीफ, या अल्लाह मैं तो इस काबिल नहीं था कि जन्नत में आऊं, ये सिर्फ और सिर्फ तेरी रहमत की वजह से मैं आया हूं, तू ही है जिसने मेरे सारे गम को, सारी परेशानियों को, सारी मुसीबतों को जो है तूने हटा दिया, पूरी तरीके से मेरे गुनाहों को मिटा दिया और दाखिल कर दिया यहां. कैसा हम मगफिरत करने वाला है, कैसा तू रहम करने वाला है, बंदा वहां एहसास करेगा, वहां मालूम करेगा. शर्त यह है कि दुनिया में तौबा कर लो, हम इसके लिए आपसे वक्त निकल जाए, हाथ से वक्त निकल जाए, इसके लिए आपको जो है बहुत ज्यादा होशमंद होना, बहुत ज्यादा सीरियसनेस आना जरूरी है. ये कोई ऐसी चीज नहीं है जो खुतबे में सुने और बाहर निकलने के बाद जो है अपनी रविश पर अपनाए, नहीं. सोचिए हर आदमी अपने बारे में, मुहासबा करे आदमी अपने बारे में कि मैं अल्लाह के सामने खड़ना है कयामत के दिन हिसाब किताब देने के लिए, पूरा उसकी जिंदगी को जो दिया था अल्लाह ताला, उसकी हर लम्हे का सवाल जवाब होगा. उस पर क्या जवाब देंगे आप, क्या क्या इबादत लेकर जाएंगे अल्लाह के पास, ये तसव्वुर आज कर लीजिए, इसकी सोच फिक्र आज ला लीजिए, ताकि आज आप कुछ ना कर सके तो कोई बात नहीं, तौबा तो कर सकेंगे, सच्ची तौबा कर सकेंगे, सच्चे मानों में अल्लाह ताला के सामने गिर गिरा कर अपने गुनाहों से मगफिरत तलब कर लेंगे. हासिल हो गई तौबा आपके अल्लाह के पास, मगफिरत हो गई आपकी, बस आपका बेड़ा पार हो गया. ये करने की जरूरत बिरादरान इस्लाम, अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह रब्बुल आलमीन मुझे और आपको इन आखिरी साथों में, इन आखिरी घड़ियों में तौबा नसीब फरमाए, हमारे दुआओं का पारे अल्लाह ताला इस्तिगफार को अल्लाह ताला कबूल करे, हमारी टूटी फूटी बातों को अल्लाह ताला कबूल करे, हमारी गफलतों को, हमारी चूकों को अल्लाह ताला दरगुजर फरमाए, अल्लाह ताला हम में जो परेशान आ गया अल्लाह ताला उनकी परेशानी को दूर फरमाए, अल्लाह ताला सबको ईद की खुशी नसीब फरमाए, अल्लाह ताला उम्मत मुस्लिमा को हर किस्म की शर और फितने से महफूज रखे, अल्लाह रब्बुल आलमीन हम तमाम की जिंदगी में बरकत नाज़िल फरमाए, इस रमजान मुबारक हमारे खैर और बरकत का बाइस बनाए. अकुलु क़ौली हाज़ा वअस्तग़फिरु अल्लाह वअतूबु इलैह. Thank you.